بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعن الله ولا آبائهم اجمعين من يوم عدالتهم الى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل عقدة من لساني يفقهوا قولي نعاد علي مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم من غم سينجلي ويلي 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 صلوات بنا سارے مل کے صلوات بلند آواز دعا ہے پروردگار عالم بانوان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے ماں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہیں سید نقیب بانیان مجلس طاہر زیدی مصطفیٰ زیدی اور دیگر اراکین انجمن کے لیے دعا ہے مالک سب کی دعائیں قبول فرمائے مالک سب کی یہ نوکری اپنے دربار میں قبول فرمائے محمد محسنین محمود علی ان کی علیہ اختر علی محمد مہدی باقی جتنے نام لکھے ہوئے ہیں سب کو مالک اپنے قدموں میں جگہ عطا فرمائے میری ایک بہن نے بھیجا ہے بے اولاد ہیں شہزاد المسل کا صدقہ مالک ان کی گود آباد فرمائے والدہ مصطفیٰ زیدی ندیم جعفری اور تقسیم سے ایک اہل سنت دوست ہمارے مجلس میں موجود ہیں جناب اعجاز بھائی ان کا بائی پاس آپریشن ہوا ہے دعا کرو گے مالک انہیں شفا کلی عطا فرمائے سید اظہر عباس کے لیے دعا ہے مالک انہیں شفا کامل عطا فرمائے شکارپور سے ہمارے محترم نیاز علی صاحب کے لیے دعا ہے مالک انہیں شفا کامل عطا فرمائے پروردگار ذکر کا صدقہ میری والدہ شریف بیمار ہیں بھائی کمال کی والدہ بیمار ہیں بھائی اخلاق حیدر بیمار ہیں محترم بابا امتیاز شاہ جی اور دیگر وہ تمام احباب جن کی دعائیں میرے ذمے ہیں مالک سب کی دعائیں قبول فرمائیں مالک راز نصیر صاحب کو نواب بھائی کو باقی تمام احباب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں میرے اللہ میں سب کی دعائیں نہیں جانتا یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی واپس نہ جائے میرے اللہ عزیز آصف عزیز علی علی سمر کی گود آباد فرما میر عباس میر ظفر کو رادہ ریا عطا فرما ان کے نام رہ گئے ہیں میرے مالک سب مومنین کی دعائیں قبول فرما سب سے بڑی دعا ہے میرے اللہ امام حسین بادشاہ کے ذکر کا صدقہ ہم گنہ گاروں کو پردے والے وارث کی زیارت نصیب فرما صلوات سارے مل کے بلند آواز سے انشاءاللہ بشرط زندگی 17 مارچ وہ جمعہ بمقام امام بارگاہ ناصرانی حسین شاہ فیصل کالونی نمبر 5 میں حیرات کو انشاءاللہ 8 سے 9 بجے حاضری دوں گا 18 مارچ رضویہ سوسائٹی امام بارگاہ شاہ کربلا میں رات 9 بجے حاضری دوں گا صلوات پڑھ دیجئے مل کے بلند آواز نصیب سے میسر پلازا کی مجلس ان دنوں میں آ گئی ہے جو دن منسوب ہیں آدم آل محمد سے مہربانی رائے صاحب بیٹا جی میں بس اسی پہ ہی مطمئن ہو گیا ہوں ذکر مولا گواہ ہے یہ جو دات اس پہلے جملے پہ آپ نے دے دی ہے یہ میسر پلازا کا کراچی کا زندہ کراؤڈ ہے اور میں اسی ایک جملے کی دات پہ مطمئن ہو گیا ہوں بسم اللہ مالک آپ کی دعائیں قبول فرمائے مالک عزت عطا فرمائے میں نے عرض کیا ہے کہ دن 24, 25, 26 محرم کے یہ مخصوص ہیں دو بڑی شخصیتوں سے ایک کو میں آدم اولاد رسول کہتا ہوں اور دوسری شخصیت کو میں مریم کربلا بولتا ہوں پڑھے لکھے دوستوں میں یہ جو لوگ مجھے اٹک تک بلا رہے تو ظاہر ہے وہ لوگ سننے والے ہیں تو مجھے بلا رہے ہیں نا ایسا تو مجلس تو ایسا میں نے آپ کو بھکھاری میں سنا دی چکوال والوں کو میں نے کراچی کی مجلس سنائی ہے رائے سب گواہ ہیں لیکن میں کوشش کرتا ہوں مجھے کم از کم 4-5 ٹیلی فون ظاہر ہے وہ عزیز مجلس میں ہوں گے جن کے ٹیلی فون آتے رہے کہ شوکت بھائی 26 محرم ہے تو آپ سرکار سجاد اور شہزادی فضا کے حوالے سے ہمیں ضرور سنائیے گا تو آپ سب لوگوں کی طرف سے اجازت ہے نا تھوڑا سا چونکہ میں شاعر ہوں اور آپ کو میری طبیعت کا پتہ ہے
میں حالات حاضرہ پہ کچھ کہے بغیر رہ نہیں سکتا. میرے دوست کے سامنے آپ کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے, تھوڑا سا میں اس حوالے سے ضرور کہوں گا. بڑی تیاریوں میں ہے پوری دنیا کے مولوی, بولو یار, یہ میزم پر آیا ہے, زندہ بجوا ہے, کس کس کا نام لو تو یہ نام آتے ہیں تم لوگوں کے. بڑی تیاریوں میں ہے, میں نے کہا پوری دنیا کے مولوی 3 مارچ کو دنیا اسلام بائیکاٹ کر رہی ہے. پتہ نہیں یہ بائیکاٹ کے لیے 3 ہی کیوں چنا گیا ہے, یہ الگ موضوع ہے, مجھے اس سے کوئی جی. ہاں بس میں اس کو دیکھیں نا, یہ تو آپ خود سے اندازہ کیا کرے نا. میں نے ایک مجلس میں کہا تھا, ایسا مجھے بڑا اچھی طرح یاد ہے, میں کراچی وہ مجلس کنچولی میں پڑھ کے چلا گیا اور بعد میں ٹیلی فون آتے رہے کہ شوکر بھائی یہ کیا جملہ کہہ دیا آپ نے. میں نے کہا جی پاکستان 14 اگست کو ہمارے وجود میں آیا ہے, یہ 13 کو بھی ہو سکتا تھا, 15 کو بھی ہو سکتا تھا. یہ 14 کو ہی کیوں, تو بالکل ایسے ہی یہ ہڑتال. بہرحال میں آپ کو اگر یاد پڑتا ہو تو غالباً کسی مجلس میں, مجھے وہ جگہ یاد نہیں جاتا, وہ جو مجلس ابھی میں نے پڑھی ہے, آپ نہیں تھے ان مجلسوں میں, یثرب میں. ہاں شاباش, جیتے رہو سلامت رہو. اس حوالے سے تھوڑی سی گفتگو کر چکا ہوں کہ ہم شیعہ یعنی آل محمد امت مسلمہ کے ساتھ ہیں, ہم اس غم میں برابر کے شریک ہیں, ہم اس احتجاج میں برابر کے شریک ہیں. ہمارا اپنا انداز ہے احتجاج کرنے کا, جوانوں بولو میرے ساتھ, ہم بھی آپ ایک لفظ کہہ رہا ہوں, ہمارا اپنا اسٹائل ہے, ہمارا اپنا انداز ہے, یہ ہمارا احتجاجیہ ہے. یہاں بیٹھے ہوئے نا, ہمارا احتجاج کرنے کا یہی سلیقہ ہے, ہم ایسے ہی احتجاج کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم آپ کو منع نہیں کر رہے, آپ ضرور احتجاج کریں, ہم بھی کوشش کریں گے جتنا تہذیب کے دائرے میں ہم سے ہوا ہم آپ کا ساتھ. بابا جی دعا کیجیے گا, جتنا تہذیب کے دائرے میں ہم سے ہوا ہم اس احتجاج میں خاشی بولا بیٹا ضرور شریک ہو گئے, ہم سے یہ توڑ پھوڑ نہیں ہوتی, اپنا اپنا سٹائل ہے. میں نے اس دن بھی کہا ہے آج پھر کہا ہوں, اپنے گھر کی گلی میں گھر میں بچے ہوئے ٹائر جلا لینا اور ہے سفارتی تعلقات ختم کرنا. بولو پڑھے لکھے بندے رکھے ہوئے, بولو جو جوان سن سکتے ہو مجھے, سفارتی تعلقات ختم کر دینا اور ہے. مسلمان ملک کم از کم 56 ہے اس دنیا میں, سب سے پہلے سفیر ایران میں واپس ہو. بولو یار جوان بولو, سب سے پہلے سفیر ایران میں واپس بھی بھیجا ہے, اپنا سفیر بلایا بھی ہے, ان کا سفیر بھیجا بھی ہے, اپنا سفیر بلایا بھی ہے, اپنا اپنا سٹائل ہے. ہم 3 مارچ کو بالکل احتجاج میں شریک ہوں گے, ہاں تحریر کریں گے, تقریر کریں گے, مگر تہذیب کے دائرے میں رہ کے. ہم سے توڑ پھوڑ نہیں ہوتی, ہم بچوں کو نہیں مار سکتے, ہم آگ نہیں لگا سکتے, ویسے بھی 1400 سال سے ہم نے کبھی آگ لگائی نہیں. پہل میں آپ جو جملہ نہیں سمجھا اس کے لیے تو اس میں کچھ نہیں, جو بندے سمجھ گئے وہ تو بولے ہیں میرے ساتھ. ہر بولنا ہر نوکر علی کا آخری حلالی نوکر تک زندہ نوکر جی. تو نوٹے کا تمہاری جوانی ہے, سلام سلام تمہارے جی میں نوکر ہوں, سلام آپ کے بولنے کو ہو گیا میرا جی, حسین تمہیں سلامت رکھے. ہم یہ میرے لیے تو مجھے جلدی سے دے دیں بیٹا, یہ لے لو سلوات پڑھ دے مل کے بنوں گا. میری کسی بہن کی طرف سے ہے کہ میرے شوہر گزشتہ سال بیمار تھے تو آپ کی دعاؤں سے مولا نے انہیں دل کے عرصے سے شفا دی ہے, ان کے لیے پھر سے دعا کریں, کلی شفا عطا فرمائیں, مالک انہیں شفا کاملہ. ہم 1400 سال سے ہمارا اولاد آپ کے سامنے ہے, ہم آگ بجھانے والوں میں ہیں. ہائے ہائے,
سقیفے سے لے کے کربلا تک ہم آگ لگا. تم نے جملے پہ نہیں بولا وہ آئی ہی نہیں میری اس میں. ہم آگ لگانے والوں میں نہیں ہیں, ہم آگ بجھانے والوں میں ہیں. ایسا بار بار کا حکم ہے دوستوں کا. آپ تھے نہیں اس دن, میں ان سب سے جو عزیز آمد سرم میں تھے معافی مانگ کے چار مصرے پڑھ رہا ہوں, صرف ان مصروں کو اگلے مصروں سے متعلق کرنے کے لیے. میری بات ظاہر ہو جائے, ابھی جو کچھ لاہور میں ہوا اسمبلی تک جلائی گئی, پنجاب اسمبلی میں آ کر گئی, جو توڑ پھوڑ ہوئی اس دن میں نے یسرف میں کہا تھا کہ ماں نے جو نعت علی پڑھ کے پلایا ہے ہمیں, ہم نے اس دودھ کی عصمت میں پیا ہے ماتم, اور اب تو ماتم پہ لگائے ہوئے فتوے لے لو, اب تو لاہور میں قاضی نے کیا ہے ماتم. شاباش شاباش جو کھڑے ہوئے, شاباش ان کے نوکر, قاضی کے نوکر, شاباش. جس کا ہاتھ ملکیت ہے علی کی بلند کر کے ہے علی. جی مانا سلام ان بزرگوں کو, بابا جی دعا کیجیے گا, اب تو لاہور میں قاضی نے کیا ہے ماتم. یہ آپ کو یاد ہے, مجھے آگے بڑھنا ہے, چار پانچ نئے خطے پڑھنے ہیں مجھے, اور یہ میں مالا کے ذکر پہ ہاتھ رکھے ہوں, وہ چاروں پانچے خطے آج پلین میں کہے میں نے. میں سب سے کہ مولا پہ ہاتھ ہے بابو جو کھڑا ہوں, نماز پڑھ کے آئے ہوں, وہ سارے خطے آج پلین میں کہے ہیں میں نے, جو مجھے آج آپ کو سنانے ہیں. ٹھیک ہے, پشاور میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے اعلان فرمایا 3 مارچ کو احتجاج ہو رہا ہے, پوری دنیا کے مسلم ممالک احتجاج کریں گے, جو بندہ اس احتجاج میں نہیں آئے گا ہم سمجھیں گے وہ ان خاکے بنانے والوں کا ساتھی ہے, جو احتجاج میں شریک نہیں ہوگا ہم اسے بھی مجرم گردانیں گے. میں نے کہا ظالم ڈرا ہے ظلم کی تشہیر سے صدا, انسانیت قدوں کا یہ قانون ٹھیک ہے, یا احتجاج کر لے گے قتل حسین پر, یا مان اس کے قتل میں تو بھی. سلام آپ کو, پھر پڑھوں. ظالم دعا ہے ظلم کی تشہیر سے صدا, انسانیت قدوں کا یہ قانون ٹھیک ہے, یا احتجاج کرنے دے قتل حسین پر, یا مان اس کے قتل میں تو بھی چلا. جو کچھ سامرا میں ہوا ہم نے دیکھا, جو ظلم تم نے سامرا میں کیا جس نے بھی کیا ہم نے دیکھا, ہماری آنکھیں خون ہوتی رہیں اور ہم وہ دل خراش منظر دیکھتے رہے. یہ ہم ہی جانتے ہیں, یہ میری قوم ہی جانتی ہے ہم کس کرب سے گزرے ہیں. اندازہ ہی نہیں لوگوں کو کہ ہوا کیا ہے. ظلم چاہتا ہے کہ انسان کبھی ایک نہ ہو. اگر یہ مصرع میں نے کراچی نہ پڑھا ہوتا تو مجھے اس پہ داد نہ ملتی, مجھے دکھ نہ ہوتا, جب بھی جاتا اس مجمع میں, اس کراؤڈ میں سے زندہ مجمع میں اس مصرع پہ جو بندہ نہیں بولے ان سے مجھے دکھ ہوا ہے. ظلم چاہتا ہے کہ انسان کبھی ایک نہ ہو. کیوں ہوا ہے سامرا میں یہ سب کچھ, آؤ میں بتاؤں. ظلم چاہتا ہے کہ انسان کبھی ایک نہ ہو, ہے جنہیں دین کا عرفان کبھی ایک نہ ہو, اور اس لیے ہو گیا معصوم مزاروں پہ ستم, بش کا دل ہے کہ مسلمان کبھی. جنہیں نہیں پتا رہی, جنہیں نہیں پتا ان سے معافی, جنہیں نہیں سمجھ آئی ان سے معذرت. سنبھال بھیا, میں نے ایک تاریخی بات کی ہے, ویسے میں نے پہ نقاب کیا ہے. یہ تو یہ بزرگ ہی جانتے ہیں, معذرت تم جوانوں سے, جو تم نہیں بول سکے یہ بزرگوں سے پوچھنا گھروں میں جا کے کہ میں نے کیسا نقاب ہٹایا ہے. مجھ کا دل ہے کہ مسلمان کبھی ایک نہ ہو. باقی رہ گئی بات احتجاج کی, ہم شریک ہیں,
لیکن ساری زندگی شوکت رو شوکت کی بات یاد رکھنا، سرکار کے خاکوں کی اہانت کا سبب ڈھونڈ. یالی یالی مصر میں میں ممبر پہ اعلان کر رہا ہوں، میں کلام ہی توڑ دوں چوتھے مصر پہ. ایک بندہ کہہ دے بولنے پہ دل نہیں آئے، کاشف سمجھو آج کے بعد شوکت نے پڑھی رہا. میں کہہ رہا ہوں سرکار کے خاکوں کی احالت کا سبب پھونڈ. یہ کام بھلا کس کے وظیفے سے ہوا ہے؟ بیٹا جی توجہ، سرکار کے خاکوں کی احالت کا سبب. بیٹا بیٹھو نہیں، بیٹا ناراض ہو نہیں بیٹھو. یہ کام بھلا کس کے چل دیا ہے کرو. سرکار کے خاکوں کی احانت کا سبب ڈھونڈ. سرکار کے خاکوں کی احانت کا بیٹا بیٹھ جاؤ نا، سرکار کے خاکوں کی احانت کا سبب ڈھونڈ. یہ کام بھلا کس کے وظیفے سے ہوا ہے؟ نسیان کی تہمت کبھی ہزیان کا حملہ، اس جرم کا آغاز سکیفے سے. آپ جیے، آپ کے سننے کی کیا کرنا. اور سرکار کے خاکوں کی اہانت کا سبب ڈھونڈ. یہ کام بھلا کس کے وظیفے سے ہوا ہے؟ ہزیان کی تہمت کبھی نسیان کا حملہ. جو بندے اس میں نہیں پہنچے وہ معافی مانگ چاروں تم سے. اس جرم کا آغاز سکیفے سے ہوا ہے، اور کرتا ہے یہودی جو مزارات پہ حملے. کرتا ہے یہودی جو مزارات پہ حملے، وہ قوت قدرت کی گلی بھول گیا ہے. قوت قدرت کی گلی بھول گیا ہے. 23 منٹ کے بعد اعلان کر رہا ہوں، جو بندہ قوت قدرت کی گلی پہ نہیں بولا اس نے ظلم کیا اس کراؤڈ میں، وہ قوت قدرت کی گلی بھول گیا ہے. کرتا ہے یہودی جو مزارات پہ حملے، وہ قوت قدرت کی گلی بھول گیا ہے. اور میں ڈائریکٹ یہودی سے کہہ رہا ہوں، اللہ کا غضب غیظ میں آیا نہ بچے گا، شاید تجھے خیبر کا علی بھول گیا. تھک تو نہیں گئے ہو؟ موضوع میں پڑھوں گا یہ تو میں ایسی ذرا دیکھ رہا ہوں، سنتے کیسے ہو؟ کرتا ہے یہودی جو مزارات پہ حملے، وہ قوت قدرت کی گلی بھول گیا ہے. اللہ کا غضب غیظ میں آیا نہ بچو گے، شاید تجھے خیبر کا علی. میں آج آتے ہوئے راستے میں پلین میں میں نے جنگ پڑھا ہے، نوائے وقت پڑھا ہے، خبریں پڑھا ہے، پاکستان پڑھا ہے، 4 اخبار پڑھے ہیں میں نے. ٹائم ہی ختم ہو گیا تھا، اس کے بعد میں کراچی پہنچ گیا. ٹھیک ہے، 4 اخبار میں پڑھتا ہوں، 4 اخبارات میں ایک بڑا محترم نام لکھا ہوا ہے اور بڑا تذکرہ ہے، وہ نام میں پڑھ دوں گا، سمجھ آ گئی تو بول پڑھنا. جب ہوتی رہی آل محمد سے بغاوت، اس وقت لبوں پر کوئی فریاد نہیں تھی. میں سب ایک بیٹے کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں، شکر گزار ہوں. بھیا مجھے دیکھو، مجھے جب ہوتی رہی آل محمد سے بغاوت، اس وقت لبوں پر کوئی فریاد نہیں تھی، اب کرتے ہو ناموں سے رسالت کا تحفظ. بڑے بڑے بیانات کرے ہوئے تحریک تحفظ
ناموس رسالت. بسم اللہ بسم اللہ. میں کہہ رہا ہوں جب ہوتی رہی آل محمد سے بغاوت. ہو بیٹا مجھے دیکھ, جب ہوتی رہی آل محمد سے بغاوت اس وقت لبوں پر کوئی فریاد نہیں تھی, اب کرتے ہو ناموس رسالت کا تحفظ. کل بنت محمد کی لحد یاد نہیں. میری بات مشکل ہو گئی ہے, بس کیا جائے. سبحان اللہ, دنیا حسین کی ہے زمانہ حسین کا, کربلا میں لٹ گیا گھرانہ حسین کا. بس بیٹے دو شعر ہو گئے تمہارے, باقی پھر ناراض نہ ہونا آپ, باقی مجھے پڑھنے دو. اب کرتے ہو ناموس رسالت کی حفاظت, کل بنت محمد کی لہر یاد نہیں تھی, پگلی ریت کے گنہگار ولی. پگلی ریت کے گنہگار ولی آل سعود, اپنے حصے کی گولی میں اپنے سینے پہ لوں گا, تجھے کیوں پسینہ آ رہا ہے. میں پڑھ لوں, میں شوکت والا شوکت پڑھ لوں. پگلی ریت کے گنہ گار ولی آل سعود, پگلی ریت کے گنہ گار ولی, جب تک سارے اس مصرعے کو سمجھو گے نہیں میں یہی پڑھتا رہوں گا. پگلی ریت کے گنہ گار ولی آل سعود, ظلم کرتے رہے اور عادل کا عنوان رہے, ہم صحابہ کی غلامی کرے پھر بھی کافر, وہ مزارات گرا کر بھی مسلمان. کراچی والوں, چار مصرے ایسے بھی ہوئے ہیں جس میں ڈھیر ساری توقع نہیں ہے کہ تم نہیں بولو گے, کھلی کھلی بات ہے. میں اپنے آپ کو داد دیے جا رہا ہوں جب سے ہوئے, تین چار مرتبہ اپنے آپ سے کہتا رہوں جیتے رہو, یقین کرو تین چار مرتبہ اپنے آپ سے کہتا ہوں چندہ جیتے رہو. وہ پڑھتا ہوں, سنو نہ سنو تمہاری مرضی, تو لڑائی بڑائی لگتا ہے ہونے والی ہے ایران اور امریکہ کی. ٹھیک ہے, میں نے کہا امریکہ ایران پہ حملہ جو کرے گا پھر قبر میں معصوم کی حیبت سے ڈرے گا, پھر اپنی ہی تاریخ کو دہرائے گی تاریخ, ہاتھی ہے ابابیل کے کنکر سے مرے گا. تمہاری جوانی سلامت, تمہاری جوانی سلامت بیٹا. آپ جی آپ کی زندگی ہوں کہ ایک مشترکہ نعرہ مل کے سارے ہاری جیو, میرا زندہ مجمع جیو کراچی, تیرے کیا کہنے. امریکہ ایران پہ حملہ جو کرے گا پھر قبر میں معصوم کی حیبت سے ڈرے گا. یہ لکھ رہا ہے ٹھیک سے لکھنا, ہاں پھر قبر میں معصوم کی حیبت سے ڈرے گا, پھر اپنی ہی تاریخ کو دہرائے گی تاریخ, ہاتھی ہے ابابیل کے کنکر سے مارے. تھوڑے سلوات سارے مل کے بلند آواز. میں میرا خیال ہے میں پڑھنا شروع کر دوں. والے کی دین ہے, تھک تو نہیں گئے ہو؟ موسم بڑا, موسم بڑا کمال ہے. میں ایک بار آخ نا تیرے نعرے ہو گئے, تیری بڑی مہربانی, منت ہی ہو جا. سلوات پڑھو سارے مل کے بنا. ماتم ہوئے گی
رہے گی زمین پہ نواب پتا پہ ماتم رہے گی اچھی تن تیرے میں سب کو جنگ سے کچل دوں یہی ہے امداد جنگ میرے سنو گے تم جی کے مرو گے مر کر جیئیں گے ملنگ میرے نارا ہائے ناری آل محمد کے گھر میں ایک بی بی ہے جس کے بارے میں کہا کرتا ہوں کہ کسی سید کو کسی عالم کو کسی ذاکر کو کسی شاعر کو کسی علامہ کو کسی حجت علیہ السلام کو کوئی حق حاصل نہیں وہ اسے دائی کہے صاحب میری مجلس دہات سے جملہ سی بیٹا جی کسی کو کوئی حق حاصل نہیں وہ اسے دائی فضا کہے ایک جملہ کہتا ہوں بالکل نیا سلام پڑھنا اور اتنا نیا پڑھنا ہے کہ جس کی نوکری کر رہا ہوں اس کی قسم 28 دن کو یہ سلام کہا ہے میں نے اور اب تک ایک مرتبہ لاہور پڑھا ہے اس کے علاوہ پوری دنیا میں پورے ملک میں کہیں یہ سلام نہیں پڑھا آج دوسری مرتبہ پڑھ رہا ہوں لاہور بھی آج ہی پڑھا ہے داد انہوں نے اتنی زیادہ دے دی ہے میرا حوصلہ بن گیا ہے اب ظاہر ہے کراچی میں لاہور سے چار گنا بڑا اجتماع ہے اور داد بھی میں چار گنا زیادہ ہی چاہوں گا کسی کو کوئی حق حاصل نہیں کہ وہ اسے دائی کہے جن کی دائی تھی وہ ماں کہتے رہے ہیں اچھا بڑی مہربانی سلام آپ کو سلام کراچی والوں اس آخری حلالی تک سلام شوکت کا جی وہ صدا سکی رہو جن کی دائی تھی مہربانی میرے بزرگ مہربانی وہ ماں کہتے رہے ہیں تم کون ہوتے ہو دائی کہنے والے تخت چھوڑ کے بخت چھوڑ کے حکومت چھوڑ کے سلطنت چھوڑ کے شاہی چھوڑ کے سیدوں کے دروازے پہ آئی اور جب آنے لگی بچوں کو بلا کے فرمایا بیٹا میں روحانی علاج کے لیے مدینے جا رہی کیا کہنے تیرے سننے کے بیٹا میں روحانی علاج کے لیے مدینے جا رہی ہوں بچے کہتے اما ہم کوئی عام لوگ ہیں تو کوئی عام خاتون ہے تو ملکہ ہے ہم شہزادے ہیں تو حکیم کا نام بتا ہم یہاں بلا لیتے تب کیوں تھی بچوں کے لبوں پہ ہاتھ رکھ کے خاموش جہاں میں جا رہی ہوں وہاں نبی چل کے جاتے ہیں شاباش 35 منٹ بعد کہہ رہا ہوں سلام ہر اس بندے کو جو اس جملے پہ بولا جہاں میں جا رہی ہوں وہاں نبی بیٹے میں مذاق نہیں کر رہا مجھے پڑھنے دو جب میں جہاں جا رہی ہوں وہاں نبی چل کے جاتے ہیں وہاں فرشتے چل کے جاتے ہیں بچے کہتے ہیں اما تخت کا کیا ہوگا آج 26 محرم سے لے کے زندگی کے آخری دن تک مجھے کرب رہے گا اس بندے پہ جسے جملہ سمجھ آیا وہ نہ بولا بچے کہتے ہیں اما تخت کا کیا ہوگا فرماتی سوال اچھا ہے مگر ہے دربار کا جہاں تخت پڑا ہے وہاں کا سوال ہے صبح وہی کرنا صبح ہوئی دربار سجا ہوا تھا وزیر مشیر فوجی سپاہی مورر مورخ سب کی موجودگی میں آیا کہ ہوتے ہوئے بچوں نے پوچھا اماں آپ جا رہی ہیں تخت کا کیا ہوگا جوتی اتار کے تخت پہ رکھ کے مسکرا کے فرماتی یہ جس سے کے قابل تھا اس کے اوپر رکھ دی جیو کراچی والو میں دعائی دے سکتا ہوں یار جیو کراچی والو کوئی تم میں سے خالی نہ جائے اس آخری نوکر پھر جا کے جتنے کھڑے ہوئے کوئی خالی نہ جائے تم میں سے کیا کہنے فرماتی یہ جس شے کے قابل تھا اس کے اوپر رکھ دی ہے پھر ریا کی طرف دیکھ کے فرماتی ہے میں سخیوں کے در پہ جا رہی ہوں بخل سے کام نہیں لیتی تمہیں اجازت دے رہی ہوں جب تمہیں میری جوتی سے اچھا حکمران مل جائے اسے ہٹا دینا اسے بچا جیو کا شکر ہزاروں سال جیو ہزاروں برس جیو جیو بھائی سلامت رہو مہربانی بیٹا مہربانی میرے محترم آپ جیے مہربانی میرے محترم جب تجھے میری جوتی سے اچھا حکمران مل جائے اسے ہٹا دینا اسے بٹھا دینا جانے لگی ایک وزیر آگے بڑھا اس نے کہا بی بی یہ تیرے بچے وہ تیری رعایا تیرے بچے بھی مطمئن تیری رعایا بھی راضی میں مطمئن نہیں کیوں جا رہی ہے تیرے بچے بھی مطمئن تیری رعایا بھی راضی میں مطمئن نہیں بادشاہ کا مزاج ہی نہیں بغیر کسی کام کے سفر کرے جو بندہ یہ جملہ سمجھا شوکت کا سلام ان بزرگوں کو جو میرے روز کے سامنے ہیں مالک نے زندگیاں دے
مالک ان بزرگوں کو سلامت رکھے جو میری ہر مجلس کے سامنے حسین تمہیں آباد رکھے. بادشاہوں کا مزاج ہی نہیں بغیر کسی کاغذ کے سفر کرنا, میں مانتے ہی نہیں آپ بغیر کسی وجہ کے جا رہی ہو. فرمایا اچھا تو بتا بادشاہ کیوں سفر کرتے ہیں؟ اس نے کہا فرصت ہے سلطنت کے لیے, سلطنت وسیع کرنے کے لیے. جیو سہیل, جیو سہیل, سلطنت کی وسعت کے لیے حیدرآباد تک اگر یہ جملہ تمہیں مجبور کرتا رہے تو تم لوگ مجھے دعا کرتے رہے, وسعت سلطنت کے لیے. فرمایا پھر یہی سمجھ لے میں بھی وسعت سلطنت کے لیے جا رہی ہوں. اس نے کہا مگر وسعت سلطنت کے لیے تو بادشاہ جنگ کرتے ہیں, کبھی عشر کے بہانے, کبھی زکات کے بہانے. بابا جی وسعت سلطنت کے لیے تو بادشاہ جنگ کرتے ہیں. شوکت کا مزاج یہی ہے میں تاریخ کو ایسے لپیٹ لپیٹ کے بڑھتا ہوں. وسعت سلطنت کے لیے, ہاں کبھی عشر کے بہانے, کبھی زکات کے بہانے, آپ بھی جنگ کرو. اس طرح کے فرماتی جنگ کی جاتی ہے زمین کی شاہی کے لیے. واہ واہ واہ, سلام تیرے بولنے کو, سلام تیرے سننے کو. جنگ کی جاتی ہے زمین کی شاہی کے لیے. میرے دل ہے کچھ شاہی زمین کی مل جائے, کچھ آسمان کی مل جائے. اس نے کہا آسمان کی شاہی زمین پہ. فرمایا بس تو مجھے مدینے جانے دے, بے شک ہفتے بعد آگے پتہ کر لینا. زمین کا سلمان مجھ سے پوچھے بغیر بطول کے گھر نہیں آئے گا. شاباش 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 شاباش, کیا کہنے تیرے سننے کے, شاباش. زمین کا سلمان مجھ سے پوچھے بغیر بطول کے گھر نہیں آئے گا, آسمان کا جبرائیل میری اجازت کے. باتیں کرتا جاؤں تو کم از کم تین چار گھنٹے مجھے سے نوکر کو چاہیے. میں نیا سلام پڑھنا چاہ رہا ہوں, ہاں ایسا باتیں کرتے چلا جاؤں بھائی, کم از کم تین چار گھنٹے مجھے نوکر کو چاہیے صرف شہزادی فضا پہ گفتگو کرنے کے لیے, کم سے کم. بس میں باتیں نہیں کرتا, نظم کے قریب آ گیا. سلام نیا سناتا ہوں تجھے, صرف ایک جملہ اور. پہنچ گئی, محمد نے بیٹی کہا. یہ جملہ بھی مشکل تھا جو عزیز نہیں بولے, کیا اس سے بڑا جملہ کوئی ہوتا ہے؟ محمد نے بیٹی کہا, علی بطول نے بہن کہا, حسنین نے ماں کہا. برتن دھو رہی تھی عورت کی, کوئی عورت قریب آ کے کھڑی ہوگی, اس نے کہا پی پی سنا ہے تو ملکہ تھی؟ اس نے کہا تھی تو نہیں, یہاں آ کے بن گئی ہوں. شاباش کراچی, شاباش کراچی. زندگی ہوگی تیری بی بی سنا ہے تو ملکہ تھی؟ اس نے کہا تھی نہیں, یہ آ کے بن گئی. انہوں نے کہا سبحان اللہ, کیسی ملکہ ہے, برتن دھو رہی ہے. اس نے کہا یہ نرک کا فرق ہے, تم نے برتن دیکھے یہ نہیں دیکھا کس گھر کے برتن. بھائی جان تو نے برتن دیکھے یہ نہیں دیکھا کس گھر کے برتن ہیں. پھر میں نے وہی بات جو پہلے کر چکا ہوں, پھر میں ایک نظم مولا سجاد پہ پڑھنا چاہ رہا ہوں, ساری گفتگو سمیٹ رہا ہوں. ڈھیروں باتیں ہیں, یہی رہ گئی, ادھار رہ گیا تمہارا. سلام شروع کر رہا ہوں, کراچی کی تاریخ میں پہلی بار یہ سلام پڑھ رہا ہوں, منت کر رہا ہوں. میں ایک نشے میں ہوں, میں نے لاہور آج دو سے تین بجے ایک مجلس پڑھی ہے, اس میں یہ سلام پڑھا ہے. کیا داد دی انہوں نے, اور میں اس سے کم از کم ڈبل داد کا تقاضا کر رہا ہوں. اسلام ہے احساس ہے ایثار ہے فضا. کراچی کی زندگی میں پہلی بار یہ سلام پڑھ رہا ہوں. آج 28 ذی الحج کو یہ سلام کہا ہے میں نے, آج پڑھ رہا ہوں. اسلام ہے احساس ہے, شاباش بیٹا, جوانی ہے سلامت تمہاری, شاباش بیٹا. اسلام ہے احساس ہے ایثار ہے فضا. اتنا بڑا کراؤڈ ہے اور ربی جاجا میں کہہ رہا ہوں پانچ بندے بول پڑے میں راضی, اتنا مشکل مصرع. اسلام ہے احساس ہے ایثار ہے فضا, اطراف طہارت کی طرف دار ہے فضا. جتنیاں بولنا بتا, جیتے رہو میرے بچوں, جی بیٹا جی, میں جیو بیٹا. اسلام ہے احساس ہے ایثار ہے فضا,
اسلام ہے احساس ہے ایثار ہے فضا، اطراف طہارت کی، بیٹا مجھے دیکھ، اطراف طہارت کی طرفدار ہے فضا، سچ یہ ہے کہ پانی ہو نمک ہو کے زمینیں، سچ یہ ہے کہ پانی ہو نمک ہو کے زمینیں، حق مہر ہے زہرا کا عطا کار ہے فضا. سچ یہ ہے کہ پانی ہو نمک ہو کے زمینیں، حق مہر ہے زہرا کا، مشکل تو نہیں ہوگی بات جی بیٹا، جوانی سلامت جیتے رہو، حق مہر ہے زہرا کا، عطا کار ہے فضا، تطہیر تیرا گھر تو سیادت تیرا ماحول، قرآن تیری روز کی گفتار ہے فضا. مشکل ہوگی بات ہے نا، مشکل ہوگی بات، تطہیر تیرا گھر تو خوشی ہے مجھے اس نعرے کی، مشکل باتوں پہ بولنے والے مجھے بڑے اچھے لگتے ہیں. تطہیر تیرا گھر تو سیادت تیرا ماحول، قرآن تیری روز کی گفتار ہے فضا. جس بندے کو فضا کے معنی نہیں آتے اس سے معافی، مٹی کو لگے ہاتھ تو سونا اسے کر دے، چاندی سے بھی شفاف سا کردار ہے. جو بندہ سونا چاندی کے استعمال سمجھ گئی اور زندگی ہو تیری، زندگی ہو تیری، مل کے مل کے زندہ رہا ہے جیو کا، جیو کا مٹی کو لگے ہاتھ تو سونا اسے کر دے، چاندی سے بھی شفاف سا. کردار ہے فضا، چاندی سے بھی شفاف سا کردار ہے فضا. رائے صاحب حسین بادشاہ حاضر بھی ہے، حسین بادشاہ ناظر بھی ہے، مولا سن بھی رہے ہیں، مولا دیکھ بھی رہے ہیں. جس شعر پہ میں سب سے بڑی داد لے کے آئے ہوں وہ شعر میں پڑھ رہا ہوں، فیصلہ کراچی پہ چھوڑتا ہوں. اس مادر حسنین کا خطبہ تو کبھی سن، دربار میں سجاد کی تلوار ہے. تیری جوانی سلامت، سلام کراچی تیرے بولنے کو شوکت کا، سلام کراچی والے تمہیں. میں نوکر اس مادر حسنین کا خطبہ تو کبھی سن، دربار میں سجاد کی تلوار ہے فضا، دربار میں سجاد کی تلوار ہے فضا، دربار میں سجاد کی تلوار ہے فضا. 28 دن حج لے کے آج تک چچا میں ترس رہا ہوں، جب سے یہ شعر کا میں نے لاہور میں سلام پڑھا ہے، 4-5 شعر ڈر کے مارے نہیں پڑے گا، مشکل ہے. اب کراچی والوں کی داد نے اندر سے مجھے مجبور کر دیا ہے، اب میں شعر پڑھنے لگا ہوں، وہ شعر جس پہ مجھے ڈر تھا نہیں بولیں گے، میرا دل کہتا پڑھ دے. اس مادر حسنین کا خطبہ تو کبھی سن، دربار میں سجاد کی تلوار ہے فضا. زینب کے لیے بن گئی ہر موڑ پہ چادر، ہر شمر کے ہر حکم کا انکار ہے. زینب کے لیے بن گئی ہر موڑ پہ چادر، ہر شمر کے ہر حکم کا انکار ہے فضا. کراچی میں بیٹھے ہوئے شعر سننے والے، حسین کے نہ کرو، حسین کی موم والی اما کے نہ کرو، حکمن کہہ رہا ہوں سر اٹھاؤ اور اس شعر کی قیمت دو مجھے. سجاد کے ہوتے ہوئے
ترتیب تو دیکھو، شبیر ہے زینب تو عالمدار ہے پھر جیو بڑے تھکے ہو، بچے نعرے لگانے پہ آ گئے تم بڑے لوگ تھکے ہو، سجاد کے ہوتے ہوئے ترتیب تو دیکھو، سجاد کے ہوتے ہوئے ترتیب تو دیکھو، شبیر ہے زینب تو عالمدار ہے فضا، تو جائے گی فردوس میں زہرا سے بھی پہلے، صبح باب امتیاز شاہ جی راجا ہیرا لیاقت بھائی نواب بھائی ڈپٹی جاتا کا سر نہیں کھانا، میں پڑھ رہا ہوں، ان سب کو نہیں پکڑ لینا صبح، یہ کیا پڑ گیا شوکت، میں پڑھ رہا ہوں، میں کھڑا اعلان کر رہا ہوں، اٹھو اب حوالہ مانگو، پھر 17 مارچ آ رہا ہوں، 18 مارچ آ رہا ہوں، پھر حوالہ مانگو، پھر 7 ربیع الاول کو آ رہا ہوں، پھر حوالہ مانگو، جس کا دل کرے کتاب مانگو کتاب ساتھ لے آؤں، اگر محمد نے بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے نہ کہا ہو فاطمہ جنت میں سب سے پہلے تیرا ناکہ جائے گا، بھیج دو مجھے فاطمہ، پوری دنیا میں آج کی یہ مجلس دیکھی بھی جا رہی ہے سنی بھی جا رہی ہے، فاطمہ تیرا ناکہ جنت میں سب سے پہلے جائے گا اور اس کی مہار، اس کی زمام، اس کی لجام، اس کی باغ فضا کے ہاتھ میں ہوگی، بطول ہوگی ناکہ پہ سوار، زمام ہوگی، لجام ہوگی، باغ ہوگی فضا کے ہاتھ میں، سن اگر سن سکتا ہے تیرے اندر ظرف ہے تو، میں کہہ رہا ہوں تو جائے گی فردوس میں زہرا سے بھی پہلے، بس تیری فضیلت کا یہ اقرار ہے فضا، بس تیری فضیلت، بس تیری فضیلت کا یہ اقرار ہے فضا، مشکل میں بلاتے ہیں نبی میرے علی کو، مشکل میں بلاتے ہیں نبی میرے علی کو، مشکل میں بلاتے ہیں نبی میرے علی کو، ہم خاک نشینوں کی مددگار ہیں، ایک بطول کی چادر میں 5 محمد بیٹھے تھے، ایک بطول کی چادر، تھک رہے ہو، ایک بطول کی چادر میں حیدری، اب اگر تو نعرہ لگائے نا میں تھک جاؤں گا، ایک بطول کی چادر میں 5 محمد بیٹھے تھے اور خالق اعلان کر رہا تھا، یا ملائکتی و یا سکون سما بھوتی انی ما خلقت سما ممریتم ولا ارض مدھیتم ولا کمر ملیرم ولا شمس ملیتم ولا فلق یدور ولا بحر یری ولا فلق یسری الا فی محبت ہا اولائی الخمسط الذین ہم تحت الکسا، اللہ اعلان کر رہا تھا او آسمان پہ رہنے والوں، میں اللہ کہہ رہا ہوں میں یہ نہ بناتا، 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 اگر یہ نہ بناتا، آپ جیو، آپ جیو، امیر علی بیمار ہیں، دعا کریں سکینہ امیر علی بیمار ہیں، مالک انہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے، ہاں
اعلان سنا جبرائیل نے بھی باقی فرشتوں نے بھی، ڈیٹیل میں نہیں جانا، حدیث کسا نہیں پڑھنی، بات تمہیں سمجھانی ہے. اس نے آ کے پوچھ لیا، یا رب ومن تعتل کسا، آلے والی یہ چادر تلے کون ہیں؟ فرمایا ہم اہل بیت النبوت و مادن رسالت، ہم فاطمہ تو ابوہا و بالوہا و بنوہا. فاطمہ ہے، اس کا بابا ہے، اس کا شوہر ہے، اس کے بیٹے ہیں. مرکزی کردار فاطمہ ہے، مرکزی کردار فاطمہ ہے. کیوں؟ تعارف جس کا ہے اہل بیت النبوہ، نبوت کے اہل بیت کا تعارف ہے. اس لیے اللہ سمجھا رہا ہے جب بھی اہل بیت کا فیصلہ کرنا ہے رشتہ رسول کا نہیں دیکھنا. سلام تیرے بولنے کو، بالکل میں راضی ہو جاتا ہے، جیتے رہو، سلامت رہو، سدا سکھی رہو. تم لوگوں کی نوکریاں قبول ہوں، اور وہ نکیل مجھے باہر سے اتنی فون کر چکا ہے، مولا اسے سلامت رکھے. رشتہ بتول کا دیکھنا ہے، جلدی سے کسی پتہ بیٹا، رشتہ بتول کا دیکھنا ہے، رشتہ رسول کا نہیں دیکھنا. حدیث کے ساتھ میں رونمان نہیں، بات سمجھانی ہے. اس نے سارا تعارف پوچھ لیا. پوچھ اس نے کہا پالنے والے اگر اجازت ہے تو میں بھی ان میں چلا جاؤں. فرمایا ہاں میری طرف سے تو اجازت ہے، لیکن ان سے پوچھ لینا. میں حدیث کے ساتھ پڑھ رہا ہوں، گھروں میں جاؤ پڑھ لو. شاباش شاباش، خوشی ہوئی مجھے، خوشی ہوئی تمہارے بولنے کی، تمہارے ساتھ بزرگوں کے بولنے کی. ہاں میری طرف سے اجازت ہے، گھر والوں سے پوچھ لینا، چادر کے مالکوں سے، جیو شان، چادر کے مالکوں سے پوچھ لینا میری طرف سے اجازت ہے. اب وہ آ گیا، اس نے ساری بات کر کے اس نے کہا جی وہ اللہ نے مجھے اجازت دے دی ہے آپ کی. اس نے کہا جی اللہ نے مجھے اجازت دے دی ہے. حال اتازی خولا ماکم، کیا آپ کی اجازت ہے میں چادر تلے آ جاؤں؟ مولوی کو سمجھ ہی نہیں آئی، اللہ سے اجازت لے کے آنے والا جبرائیل ان کی اجازت کے بغیر چادر میں نہیں آ سکتا، کوئی خاکی علی کو نماز کیسے پڑھا سکتا ہے؟ سمجھتے رہنا پھر بولتے رہنا، جو سمجھ گئے بول پڑو. خاکی علی کو نماز کیسے پڑھا سکتا ہے؟ اس نے آ کے کیا کہا جی اجازت ہے میں بھی آ جاؤں، میں آپ میں ہو جاؤں. الاتاز الینات خلا ما اقوم، میں آپ میں سے ہو جاؤں، میں آ جاؤں، یہ ہے جبرائیل. ٹھیک ہے، اب میں اگلی بات بھی اگر کر دیتا ہوں پھر داد دے بھی دو تو کوئی مزہ نہیں. اگلی بات نہیں کر رہا اور داد بھی چاہ رہا ہوں. جبریل کا دل ہے کہ میں ہو جاؤں انہی میں، جبریل کا دل ہے بیٹے توجہ، جبریل کا دل ہے کہ میں ہو جاؤں انہی میں، تو ہم میں ہے زہرا کا یہ اسرار ہے فضا. جبریل کا دل ہے کہ میں ہو جاؤں انہی میں، جبریل کا دل ہے کہ میں ہو جاؤں انہی میں، تو ہم میں ہے زہرا کا یہ اسرار ہے فضا. جبریل کا دل ہے کہ میں ہو جاؤں انہی میں، تو ہم میں ہے زہرا کا یہ اسرار ہے فضا، تو ہم میں ہے زہرا کا یہ اسرار ہے فضا. واللہ باللہ سمت اللہ شرعی قسم ہے، اقسم تو باللہ بالحسین، میں حسین اللہ دونوں کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں، شعر میں وہ پڑھ رہا ہوں جس پہ واجب نہیں، واجب ہو جائے گا تو اٹھ کے بولے گا تو ہم میں ہے زہرا کا یہ اسرار ہے فضا. اور ایک لفظ میں موجود ہے، فضا کی کہانی غازی سے سنا ہے کہ وفادار ہے. Oh, my God.
مالا سلامت موجود ہے فضا کی کہانی ریاضی سے سنا ہے کہ وفادار بے شک عطا ہے میری ہزار مجال ہے میری اوقات سے بڑی بات ہے میری ہزار مجال ہے اسے عطا ہی بولتے ہیں ایک لفظ میں موجود ہے فضا کی کہانی ریاضی سے سنا ہے کہ وفادار ہے فضا ہاتھوں میں رسن شام کے دربار پہ قبضہ مصاحب نہیں پڑھ رہا میں نہ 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 تمہاری داد نے مجھے مجبور کر دیا یہ مشکل شعر بھی میں پڑھوں جب نہ کرنا مجھ سے بولنا میرے ساتھ ہاتھوں میں رسن شام کے دربار پہ قبضہ ایک وقت میں مجبور ہے مختار ہے آئے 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 آپ کے سننے کے کیا کہنے آپ کے بولنے کے کیا کہنے جیو بیٹا جی اسی کو کربلا سے دین کی امداد کہتے ہیں پڑھ گیا میں گھنٹہ 15-20 منٹ اور بڑھ لوں نا حاضری حاضری اسی کو کربلا سے دین کی امداد کہتے ہیں اسی کے دم سے ہے اسلام بھی آباد کہتے ہیں اسی کو کربلا سے تھک گئے اسی کو کربلا سے دین کی امداد کہتے ہیں اسی کے دم سے ہے اسلام بھی آباد کہتے ہیں اسے ساجد کہا جاتا ہے جو سجدے میں سر رکھ دے جسے سجدے کرے سجدہ اسے سجاد میری زندہ قوم او میری زندہ قوم سلام اس آخری نوکر کو حسین کے جیو میری زندہ قوم چلو مل کے بولو حاضری اسی کو کربلا سے دین کی امداد کہتے ہیں اسی کے دم سے ہے اسلام بھی آباد کہتے ہیں اسے ساجد کہا جاتا ہے جو سجدے میں جھک جائے جسے سجدے کرے سجدہ جسے سجدے کرے سجدہ چیلنج کتنا بڑا کراؤڈ ہے شہر کراچی کا اور کہاں کہاں تک ابھی مجھے طاہر نے لکھ کے دیا ہے کہ پوری دنیا سن رہی ہے پوری دنیا کو چیلنج آقا زاہدین ہمارا امام ہے سلطان ساجدین ہمارا امام ہے ویسے تو عابدوں سے ہے دنیا بھری پڑی پر زین العابدین چیلنج مولا تیری گور آزاد کریں یہاں سے چیلنج بنتی ہے ناموں کی تو ہمارے یہاں نام لکھتے گا شیعہ امام کے علی ابن ابی طالب ایسے لکھتے ہیں نا ہمیں چونکہ پتہ ہے ہم ابن سعد لکھتے ہیں ہماری معلومات میں ہے تو ہم حیدری ہم ابن ساتھ لکھتے ہیں ہاں حتیٰ کہ کعبہ کے در پہ بھی بڑے بڑے لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہیں اکیلے علی کا نام باپ کے نام کے ساتھ لکھتے ہیں
علی ابن ابی طالب، حسن ابن علی، حسین ابن، بولو یہ ترتیب ہے نا، علی ابن ابی طالب، حسن ابن علی، حسین ابن علی، علی ابن حسین، یہی ہے نا تاریخ ائمہ میں میرے مولا چوتھے نمبر پہ، میرے مولا ائمہ کی تاریخ میں چوتھی مرتبہ چوتھا مقام ہے جسے عزت بخشی ہے سجاد نے، حسین ابن علی، علی ابن حسین، حسین ابن علی، علی ابن حسین، حسین ابن علی، علی ابن حسین، میں کہہ رہا ہوں یہ اس کے راز و نیاز بھی ہیں، یہ بے نیازی کے ناز بھی ہیں، اسم بلادوں میں لوگ تھکتے تو نہیں، آج کیوں ایسا ہو، اور بھی میں زندہ میں لکھ رہا ہوں یہ اس کے راز و نیاز بھی ہیں، یہ اس کے راز و نیاز بھی ہیں، یہ بے نیازی کے ناز بھی ہیں، حسین کو جس کی آرزو تھی خدا نے بالکل وہی اتارا، کافیہ کافیہ کافیہ، کہ مجھے 16-17 سال سے سن رہے ہو انہیں تو میری کافی یاد ہے نا، یہ بے نیازی کے راز بھی ہیں، یہ اس کے راز و نیاز بھی ہیں، یہ بے نیازی کے ناز بھی ہیں، حسین کو جس کی آرزو تھی خدا نے بالکل وہی اتارا، اور زمانے والوں اسے بھی سمجھو یہ حسن تخلیق کا ہنر ہے، علی کے گھر میں حسین بھیجا، حسین کے گھر علی، مولا پہ تجھے شفائے کاملہ عطا فرما، علی کے گھر میں حسین بھیجا، حسین کے گھر علی اتارا، پڑھ لو تھوڑا سا، الفاظ کے پیکر میں سماتا نہیں سجاد، الفاظ کے پیکر میں، ایک گھنٹہ 7-8 منٹ کے بعد اس مصرے پہ اتنا بول لینے والے بندے کو شوکت دعائی کر سکتا ہے، سلام تمہیں، اتنا مشکل مصرا، اتنا مشکل موضوع اور اس پہ اتنی بڑی داد، سلام ہے، یہ تمہارا حصہ ہے، یہ میرے قلم کی زندگی ہے، یہ تمہارا احسان ہے مجھ پہ، میں مشکل لکھتا اس لیے ہوں، آپ سن اتنا اچھا لیتے ہیں، میں اچھا لکھ لیتا ہوں، ویسے میں کوئی اچھا شاعر نہیں ہوں، مجھے خود پتا ہے، لیکن آپ سنتے اتنا اچھا ہیں، میں اچھا لکھ لیتا ہوں، الفاظ کے پیکر میں سماتا نہیں سجاد، ہوگا جہاں مسجود یقیناً وہی سجاد، کون بولا ہے اس میں سے مسجود اور سجاد، جو بھی بولا اسے سلام ہے میرا، جو بھی مسجود اور سجاد پہ متوجہ ہوا اسے سلام میرا، الفاظ کے پیکر میں، مہربانی بھائی جان، الفاظ کے پیکر میں سماتا نہیں سجاد، ہوگا جہاں مسجود یقیناً وہی سجاد، کافیہ کیا چل رہا ہے، کافیہ چل رہا ہے، سماتا نہیں سجاد، سجاد ردیف ہے، کافیہ ہے نہیں، کون بولا تھا نہیں، مہربانی، جو بھی جیتے رہو بیٹا، سلامت رہو، الفاظ کے پیکر میں سماتا نہیں سجاد، ہوگا جہاں مسجود یقیناً وہی سجاد، سجدوں نے بھی دیکھا نہیں ایسا کہیں سجاد، شاباش بچے، ہزاروں سال جی، سجدوں نے بھی دیکھا نہیں سجدوں، اس موضوع پہ ایسے ہی لکھوں گا، مجبوری ہے تمہیں سننا پڑے گا، سجدوں نے بھی دیکھا نہیں ایسا کہیں سجاد، اور سجاد کو مت سوچنا اپنے تئیں سجاد، ہاں ہاں سہیل، جو سب سے مشکل جملہ تھا آج کے مجلس کا، ایک گھنٹہ 10 منٹ میں سب سے مشکل مصرع تھا، سجاد کو مت سوچنا اپنے تئیں سجاد، ہے اس کی خبر اس کے خدا کو یا نبی کو، سجاد علی ہے سمجھ آتا ہے علی کا، سجاد علی ہے
سمجھ آتا ہے علی کو سجاد کہیں مرکز عرفان جلی ہے، سجاد ازل سے ہی ولایت کا ولی ہے، سجاد کبھی آدم اولاد نبی ہے، سجاد سے ہی نسل محمد کی چلی۔ کیوں نہیں بولے گا بندہ جنہیں سننا آتا ہے، کیوں نہیں بولے گا بندہ جنہیں شعر سننے آتے ہیں؟ سجاد کہیں مرکز عرفان جلی ہے، سجاد کہیں مرکز عرفان، مہربانی مہربانی، شکریہ بھائی، سجاد کہیں مرکز عرفان جلی ہے، سجاد ازل سے ہی ولایت کا ولی ہے، سجاد کبھی آدم اولاد نبی ہے، سجاد سے ہی نسل محمد کی چلی ہے۔ میرے مولا کا نام کیا ہے؟ علی زین العابدین۔ اور میرے مولا کے بیٹے کا کیا نام ہے؟ محمد بن الباقر، محمد ابن علی، یہی نام ہے نا، یہی نام ہے نا یار، بولو کیا ہو گیا؟ یہ ہاتھ بندے ہوئے لا دیکھنا میری، میں کہہ رہا ہوں سجاد سے ہی نسل محمد کی چلی ہے، شبیر کی صورت یہ محمد کا پسر ہے، شبیر کی صورت، شبیر محمد ہے نا اپنے دور کا، حسین منی وانا میں حسین کی روح سے، شبیر کی صورت یہ محمد کا پسر ہے، پھر اپنے زمانے کے محمد کا پدر ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، آشے پتر بڑی مہربانی، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، شوکت اب تک اتنا راضی نہیں ہوا جتنا اس داد پہ راضی ہوا کمال، بہت بہت شکریہ۔ شبیر کی صورت یہ محمد کا پسر ہے، پھر اپنے زمانے کے محمد کا پدر ہے، اللہ کے اوصاف ہیں عابد کا وظیفہ، مولا سجاد میری مدد کرے۔ یار یہ مولا کا ذکر ہے، یہ قرآن ہے اور یہ میرے سر پہ ہے، 24-25 محرم دو دن پورے پاکستان میں کم از کم 11-12 مہینے سے پڑھی ہے، میں نے آج سب گواہ ہے آپ اس بات کے، کہیں کسی جگہ پہ میرا حوصلہ نہیں پڑا میں یہ نظم پڑھوں، یہ نظم تو میرے پاس تھی نا، کسی جگہ ہم سنوں نہیں پڑا، پورے پاکستان میں پڑھتا رہا ہوں میں، اگر آج میرا دل کر ہی گیا ہے تو لہو نہ کرو میرا، اللہ کے اوصاف ہے عابد کا وظیفہ، تطہیر بدن نور جبی اصل عفیفہ، نہیں آتے جنہیں مانی ان سے معافی، جو ان لفظوں کو نہیں جانتے ان سے معافی، اللہ کے اوصاف ہے عابد کا وظیفہ، اللہ کے بیٹا بہت مشکل بات ہے تیری، منت کر رہا ہوں مجھے شعر پڑھنے دینے، نہیں بول رہا اس دوران، مجھے دیکھو، اللہ کے اوصاف ہے عابد کا وظیفہ، تطہیر بدن نور جبین اصل عفیفہ، سجاد ہے خالق کے خلیفے کا خلیفہ، جب ان موضوعات میں کوئی تمہیں سنائے گا پھر میں دیکھوں گا، اللہ کے اوصاف ہے عابد کا وظیفہ، تطہیر بدن نور جبی اصل عفیفہ، سجاد ہے، مہربانی مہربانی میرے دوستو، سجاد ہے خالق کے خلیفے کا خلیفہ، قرآن کے صفحات ہیں عابد کا ایفا، صحیفہ سجادیہ ہے نا، پہلو سے قرآن کے صفحات ہیں عابد کا صحیفہ، پڑھ غور سے پھر دیکھ عقیدہ تیرا کیا ہے، اب تک تو نے نہیں پڑھی یہ کتاب تو کل لے لے، بازار سے رضویہ سے مل جائے گی، انچولی سے مل جائے گی، محفوظ بک کی دن سے مل جائے گی، کتنی دکانیں ہیں شہر کراچی میں جہاں صحیح پہ سجادیہ لے لے، کھول کھول کے پڑھ تب تجھے شوکت سمجھائے، میں کہہ رہا ہوں قرآن کے صفحات ہے، مہربانی میرے بزرگ اس تبصرے کا شکریہ، قرآن کے صفحات ہے آج کا صحیفہ، پڑھ غور سے، پڑھ دیکھ، پڑھ غور سے پھر دیکھ عقیدہ تیرا کیا ہے، ارے سجاد کا ہر لفظ ہی مشکل میں کشا ہے، تو علی کو مشکل کشا نہیں مانتا، تو علی کو مشکل کشا نہیں مانتا، ہائے علی، تھوڑا سا اور پڑھوں، سجاد کا ہر لفظ ہی مشکل میں، مجھے دیکھو، مجھے سجاد کا ہر لفظ ہی مشکل میں کشا ہے، عابد کا حسین روپ
عبادت کے لیے ذہن. مہربانی آخری دو مسدس اور راضی رہنا. میں بڑا مطمئن ہوں, دعا کرنا اگر مطمئن ہو گئے تو. عابد کا حسین روپ, عبادت کے لیے ذہن, سجاد کے دو لب ہیں کہ انوار کے بحرین. بحر کا تسنیہ ہے بحرین, بحر کہتے سمندر کو. مرج البحرین یلتقیان, عابد کا حسین روپ, عابد کا حسین روپ, عبادت کے لیے زین, سجاد کے دو لب ہیں کہ انوار کے بحرین. اللہ کی آنکھیں ہیں یہ سجاد کے دو نین. اللہ کی آنکھیں ہیں یہ سجاد کے دو نین, وہ حسن کے ایک جسم میں پائے گئے حسنین. پی جاجا قیمت چاہیے مجھے. پھر کہتے ہیں نیا پڑھ, اللہ کی آنکھیں ہیں کہ سجاد کے دو نین, وہ حسن کے ایک جسم میں پائے گئے حسنین. اس گھر میں اترتا نہیں کوئی بھی کسی سا. ہاں ان 14 کے علاوہ مجھے کوئی 14 جیسا دکھا دے. چیلنج میرا, اس گھر میں اترتا نہیں کوئی بھی کسی سا. سجاد کون ہے؟ سیرت میں نبی سا ہے تو صورت میں علی سا. سیرت میں نبی سا ہے تو سیرت میں نبی سا ہے تو صورت میں علی سا. عالم ملکوت میں عابد کا مصلی. آخری 6 مصرے اور ختم نوکری, راضی رہنا. تھا عالم ملکوت میں, کیوں بیٹا؟ تھا عالم ملکوت میں عابد کا مصلی, ٹھہرا جہاں سجاد وہیں ٹھہرا مولّا. اب اسے دونوں دفعہ ٹھہرے ہی سمجھ نہیں آیا, مجھے کیا پتا میں کیا پڑھ لوں. تھا عالم ملکوت میں عابد کا مصلی, تھا عالم ملکوت میں عابد کا مصلی, ٹھہرا جہاں سجاد وہاں ٹھہرا مولّا. سجاد کا اللہ سے وہ قرب ہے واللہ. جتنے بولے ہو اتنی توقع بھی نہیں تھی مجھے, مسئلہ اتنا مشکل ہے. مہربانی بھائی, بہت شکریہ بھائی. عابد کا تھا عالم ملکوت میں عابد کا مصلی, ٹھہرا جہاں سجاد وہاں ٹھہرا مولّا. سجاد کا اللہ سے وہ قرب ہے واللہ, واجب ہے رسولوں پہ بھی تطورا. شکی ہے میری بہن میرے قریب آئی ہے, میرے دامن میں ہاتھ ڈال کے سکینہ نے کہا ہے سجاد میں یتی بہن ہوں, میں تیری تکی ہوئی بہن ہوں, میں تیری مظلوم بہن ہوں, میری پیاری بہن ہوں, میں تیری بےدا بہن ہوں, میں تیری اجڑی ہوئی بہن ہوں. سجاد آج تک میں نے تجھ سے کچھ نہیں مانگا, میری زندگی کا پہلا سوال ہے, مجھے خالی لوٹانا. میں نے کہا سکینہ حکم کر. میری بہن نے عائشہ سے کہا یا اخی کل شمرے اللہ یضرب الصوت علی وجہی. سجاد میں تیری چار سال کی بہن ہوں, بھیا احسان کر شمر سے کہ میرے منہ پہ تماچے مارے تازیانے نہ ہو. او بھیا رے ہے کہ تازیانے ہیں, یہ کتا میرے منہ پہ جسے نہیں آتا ماتم. معافی مانگے سکینہ سے جس نے نہیں کیا ماتم, سجاد سے معافی مانگ لے. آئے حسین ایک لفظ اور اجازت, جا رہا ہوں جا رہا ہوں, ختم ہے لس. نہیں نہیں نہیں, ایک لفظ. حسین کا واسطہ, حسین کا واسطہ. چھپاؤں تو وہ ناراض ہوتا ہے یار, جو پردے میں بیٹھ کے خون رو رہا ہے, جو پردے میں ہم ہمیں اتار کے ماتم کر رہا ہے. تیرے زمانے کا ایمان ناراض ہوتا ہے. آخری جملہ, اس سے کہ میرے منہ پہ تماشے مارے, ختم. تازیانے تمہارے, ختم مجلس. ابن متہ کہتے تیسرا سوال, فرماتے
میں چل بسی شام کے زندان میں. ابن منظر میری بہن مر گئی, تاریخ انسانیت نے پہلی بار یہ منظر دیکھا, ایک قیدی کے ہاتھ پہ ایک قیدن کا جنازہ. کوئی پتھر بیٹھے ہیں, کوئی ایسا ہے جس کے سینے میں گوشت کا دل ہے. ابن منظر میں بھی قیدی, میری بہن بھی قیدن. ابن منظر کہتا ہے کیوں بہن کے زنجیر نہیں توڑے؟ فرمایا نہیں, آج بھی زنجیر اس سمیت سوئی ہوئی ہے. میدان محشر میں اٹھے گی زنجیر اس سمیت اٹھے گی. ایسا بھی اجازت دیتے ہو؟ صرف ایک منٹ اجازت دیتا ہے, صرف ایک منٹ. علامہ حسین بخش دہلوی اللہ مقامہ بہت بڑا مصائب خان تھے انڈیا کے, انہوں نے ایک جملہ کہا تھا, میں نے میرا جگر پھٹ گیا ہے جس دن سے میں نے وہ جملہ سنا ہے. علامہ صاحب نے فرمایا میدان محشر میں جب ساری کائنات اٹھے گی نو, پوری دنیا کے لوگ اٹھیں گے, اس وقت علی دھارے مار کے روئے گا, چیخ نکلے گی علی کی, اللہ پوچھے گا یا علی تو بڑا بہادر ہو کے کیوں رو رہا ہے؟ علی کہے گا میرا اللہ انصاف تو کر, پوری کائنات میں ہر بندے کی اولاد کفن پہن کے اٹھ رہی ہے, میرا حسین بے کفن اٹھ رہا ہے. محشر کے میدان میں میرا حسین بے کفن اٹھ رہا ہے. علامہ حسین بخش نے کہا تھا اچانک حسین کی چیخ علی سے بھی اونچی آئے گی. علی کہے گا حسین تو کیوں روتا ہے؟ حسین کہے گا میں علی سے بھی بڑا غریب ہوں, اس کا بیٹا بے کفن ہے, میری بیٹی بے کفن ہے, اس کا بیٹا بغیر کفن کے ماتم, ماتم کوئی پتہ نہیں کل کا. آخری جملہ, وعدہ آخری جملہ, وعدہ آخری جملہ, وعدہ. ایک قیدی کے ہاتھ پہ ایک قیدن کا جنازہ. بس میں اس جملے پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں, اس جملے پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. چھوٹا سا ذاکر حسین کا, 22 سال ہو گئے نوکری کرتے کرتے, اس پہلے بچے سے لے کے اس آخری آنے والے کھڑے ہوئے نوکر تک ملت کر رہے ہیں. اگر کسی کی کوئی دعا رکی ہوئی ہے, کسی کو کوئی پریشانی ہے, کسی کے گھر میں اولاد نہیں, کسی کو بیماری ہے, کسی کو تکلیف ہے, کسی کا بچہ بیمار ہے, میں حکمر کہہ رہا ہوں جھولی پھیلا, دعا مانگ قبول نہ ہو میرا گربان پکڑنا, دعا مانگ رو کے میں اس جملے پہ جا رہا ہوں. سجاد فرماتے میں نے بہن کو قبر میں اتارا, ابن منظر میں تعویذ بند کرنے لگا, میری بہن کے لب ہلے. ابن منظر سکینہ نے ایک سوال کیا ہے, میں قبر تک ماتم کروں گا, قیامت تک رہوں گا. ابن منظر کہتے مولا بہن نے زندان میں کچھ کہا, بازار میں کچھ کہا, شام غریبہ کچھ کہا, قبر میں کیا کہا؟ آپ ان فرماتے میں تعویذ بند کرنے لگا ہوں, میری بہن کے لب ہلے, میں نے کان لگائے, سکینہ کی آواز آئی, بھیا میں قبر میں بابا کو رونا چاہتی ہوں, بھیا مجھے شام کے لوگوں سے پتا کر دے, شام میں جو قیدی مر جاتا ہے اس کی قبر میں شمر دے نہیں لے دے. او بھیا مجھے شمر دے ڈر لگ دے, او بھیا وہ مجھے تماشا مار دے, او بھیا وہ مجھے تماشا مار دے, او بھیا مجھے پتا کر دے. ہم اراکین انجمن حسین حسینی, انجمن کاروان اعضا عرفان حیدر سے ملتوس ہے کہ فرش اعضا پر آ کر نو خانی سے نظنی کرے. ساتھ ہی ہم شاعر آل عمران جناب شوکت رضا شوکت کے بھی تہ دل سے ممنون و مشکور ہیں کہ انہوں نے آج کی اس عظیم الشان مجلس اعضا سے خطاب کر کے ہمیں شکریہ کا موقع دیا.